سنتے ہیں کہ محشر میں سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان رسائی ہے ان کی رسائی ہے ان کی رسائی ہے لو جب تو بلائی ہے مچلا ہے کہ رحمت میں سب نے محشر میں للکار دیا ہم کو سب نے سب محشر میں للکار دیا ہم کو بے قصوں کے آقا شرما احباب کفن ڈھک دو مجرموں کو احباب کفن ڈھک دو دیکھ کے کیا ہوگا رضا اللہ مطلب
شک کیا تھا محشر میں صرف